لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر سابق وفاقی وزیر و سینیٹر کامران مائیکل کی قیادت میں قومی یکجہتی کے فروغ کے لیے اہم میٹنگ ہوئی جس میں اعجاز عالم اگسٹین ایم پی اے، شکیلہ آرتھر ایم پی اے، وسیم انجم چودھری ایم پی اے، شکیل مارکس کھوکھر سابق ایم پی اے، ڈسٹرکٹ ممبر رفاقت سوترا اور دیگر سیاسی و سماجی رہنماؤں نے شرکت کی، جس میں مل کر عوانوں کے اندر اور باہر قومی ایجنڈے کے فروغ پر کام کرنے کے لیے اتفاق ہوا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ سابق وفاقی وزیر و سینیٹر کامران مائیکل کی قیادت میں قومی یکجہتی کے فروغ کے لیے اہم میٹنگ ہوئی جس میں اعجاز عالم اگسٹین ایم پی اے، شکیلہ آرتھر ایم پی اے، وسیم انجم چودھری ایم پی اے، شکیل مارکس کھوکھر سابق ایم پی اے، ڈسٹرکٹ ممبر رفاقت سوترا اور دیگر سیاسی و سماجی رہنماؤں نے شرکت کی، جس میں مل کر عوانوں کے اندر اور باہر قومی ایجنڈے کے فروغ پر کام کرنے کے لیے اتفاق ہوا۔